सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज़किया और मैं हूं आपके साथ सलमान मिर्जा। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी सूरत हाल काफ़ी मुख्तलिफ नज़र आती है क्योंकि काबिल रहम ये हालत है। गुरबत की चक्की में पिसता आम आदमी तब्दीली की जिस उम्मीद के साथ हुक्मरान जमात को इक़्तिदार में लाया था, उनकी उन उम्मीदों पर अब पानी फिर चुका है। आज वही आम आदमी एक वक्त की रोटी को तरस रहा है। ये तब्दीली वो चाहता था लेकिन ये तब्दीली उसको नहीं मिल पाई। महंगाई ने साबका तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। हुक्मरान जमात के वादे ताहाल वादे ही हैं और इनके वफा होने में कोई उम्मीद नजर भी नहीं आ रही है। आज वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की जेर सदारत आला सतह का इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें खाने पीने की अशिया की सस्ते नरखों फरहमी पर गौर किया गया। इजलास में मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख, हम्माद अजहर, जहांगीर तरीन, शहबाज गिल और एहसास प्रोग्राम की चेयरपर्सन डॉक्टर सानिया निश्तर ने शिरकत की। बज़ाहिर इजलास में अवामी रिलीफ के लिए अहम फैसले किए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हिदायत की कि बुनियादी अशिया ज़रूरत की कीमतें हर सूरत कम की जाएं। इजलास में आटा, घी, चीनी, चावल और दालों की कीमतें कम करने का फैसला किया गया। वज़ीर आज़म ने वाज़े तौर पर हिदायत की कि कुछ भी करें लेकिन अवाम को रिलीफ फराहम करें। अवामी रिलीफ के लिए कुछ भी करना पड़े वो करेंगे। कीमतों में कमी के लिए हर हद तक जाएंगे। आम आदमी के किचन में बुनियादी अशिया हर हाल में पहुंचाएंगे। वज़ीर आज़म ने तो यहां तक कह दिया कि जिन लोगों में खरीदने की सकत नहीं उन्हें हुकूमत राशन फराहम करेगी। एहसास प्रोग्राम के तहत इंतहाई गरीब अफराद को राशन देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह भी कहा कि अगर गरीब का एहसास नहीं कर सकते तो हुकूमत में रहने का कोई हक हासिल नहीं है। वज़ीर आज़म ने मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख को भी अहम इक़दामात की हिदायत की। कहा किसी भी चीज़ के पैसे काटें मगर गरीब आदमी को सहूलियात फराहम करें। अब नाजरीन, सवाल ये उठता है कि क्या ये सब हो जाएगा? गरीब को दो वक्त की रोटी के लिए तरसना नहीं पड़ेगा या इन हिदायत और ऐलानात को भी उन्हीं वादों की फहरिस्त में शामिल कर लिया जाएगा जो अब तक वफा के मुंतज़िर हैं, या यूं कहा जाए कि मुस्तकबिल करीब में इनका मुमकिन होना नामुमकिन नजर आता है। नाज़रीन, अब दूसरी जानिब आते हैं बड़ी अदालत में होने वाली बड़ी समातों में, जिसमें पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची को मसालिस्तान करार दिया जा चुका है। जी जनाब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद शहर कायद के हवाले से एक्शन में नजर आते हैं और उन्होंने वाज़े अहकामात जारी कर दिए हैं कि इंतजामिया कुछ भी करे, रेलवे अराजी से कब्जे हटवाए और शहर में कराची सर्कुलर रेलवे को बहाल किया जाए। इस हुक्मनामे के बाद बहुत से सवाल उठ खड़े हुए हैं कि क्या शहरी इंतजामिया इस काबिल है कि 15 रोज में ये इकदाम कर सके? वो लोग जो इन रेलवे में अराजी को खाए बैठे हैं या कब्जा करके बैठे हैं, क्या इतनी आसानी से इन जमीन से वाजुआ करा ली जाएगी? क्या कराची को उसकी असल हालत में 15-20 दिन या चंद माह में बहाल किया जा सकता है, जिसे कई दिहाइयां लगी हैं यहां तक पहुंचने में? सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में होने वाली समातों में वफाकी, सूबाई और शहरी इदारों का कच्चा छिट्टा खोल कर रख दिया है। ये वाज़े हो गया है कि बुलंद बाला इमारतें किस तरह कब्जे की जमीन पर बनाई गई हैं। सरकारी इदारों के अफसरान की गफलत और बदउनवानियां अब खुल के सामने आ गई हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में ये भी बात करेंगे कि कौमी असेंबली में कसरत राय से मंजूर होने करारदाद की कि जिसमें बच्चों से जिनसी ज्यादती और कत्ल के मुजरिम को सरेआम फांसी दी जाएगी। ये करारदाद कौमी असेंबली में तो कसरत राय से मंजूर हो गई, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस करारदाद को पेश करने वाली हुक्मरान जमात ही एक पेज पर नजर नहीं आती। हालत तो यह है कि वफाकी वजीर बराए इंसानी हुकूक शीरी मजारी, वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी इस करारदाद की मुजम्मत करते नजर आते हैं। हुकूमती वज़रा के इस दोहरे मेयार पर रहम आता है कि कम अज कम वो जमात जो कौमी असेंबली में एक करारदाद लाकर उसे मंजूर करवाना चाहती है, लेकिन उससे पहले खुद तो उस पर इत्तेफाक कर ले। अब यहां करारदाद के हवाले से बात की जाए तो मुखालिफ करने वालों में यह सवाल भी उठता है कि वो जाएं और उन वालदैन के पास जाएं जिनके बच्चियों को पहले अगवा किया गया, फिर उनके साथ रेप किया गया और बाद अज़ां उनको कत्ल करके किसी गंदी नाली में फेंक दिया गया। उन वालदैन पर क्या गुजरती है, वो अपने बच्चों को इस जुर्म क्या सजा तशखीस करते हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे। मेहमानों से आपको तारुफ कराते हैं। शाह खबर साहब माहिर कानून है, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। उस्मान बसरा साहब इस वक्त हमें ज्वाइन करें। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। शाह खबर साहब इजाज़त देंगे उस्मान बसरा साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, क्योंकि जो मैंने गुफ्तगू की है उसमें ज़्यादातर बातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही हैं। बसरा साहब ये बताइए, महंगाई पर तो आएंगे, लेकिन
جب ایک قرارداد قومی اسمبلی میں پیش کی جاتی ہے اور آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ مخالفین جو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں وہ بھی اس قرارداد کے حق میں بولیں کیونکہ انسانی ہمدردی انسانی جذبات اس سے جڑے ہوئے ہیں، تو کیا اس قرارداد کے حوالے سے پارٹی کے اندر بات نہیں ہوتی، کابینہ میں بات نہیں ہوتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کے انوائٹ کرنے کے لیے۔ میں آپ کا انٹرو سن رہا تھا اور واقعی 2 حصوں کے اندر کیا زبردست آپ نے تصویر کشی کی ہے اور کیا ہی زبردست الفاظ کا آپ نے چناؤ کیا ہے۔ چلیں اس کے اوپر بھی ابھی آ جاتے ہیں۔ پہلے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ جمہوریت جس کا نام ہے نا جی، یہ ایک بڑا ایک میکنزم کا نام ہے۔ اس کے اندر جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اور آپ کی جو سوچنے کا ایک ڈائیورسٹی ہے آپ کی اوپینین کے اندر، یہ بھی ایک بلیسنگ کے طور پہ لی جاتی ہے۔ پاکستان کے اندر کیونکہ آج تک کبھی بھی صحیح معنوں میں ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ کبھی کوئی جمہوری سیاسی پارٹی رہی نہیں ہے، تو یہاں اراکین پارٹی اور پارٹی کے جو ایم این اے ایم پی ایز یا مکنہ میں بیٹھنے والے حضرات ہیں، ان کا آزاد خیال یا آزاد سوچ ہونا یا ان کے آزاد لب ہونا یہ کبھی تصور نہیں تھا۔ تو یہ بلیسنگ بھی آپ پاکستان کے اندر الحمدللہ، یہ تبدیلی بھی پاکستان کے اندر الحمدللہ عمران خان کے حصے میں آئی کہ یہ ہماری پارٹی ہے جو صحیح معنوں کے اندر ایک جمہوری سیاسی پارٹی ہے جس کے اندر ڈیموکریسی ہے، اور یہاں پہ لوگوں کو متنوع اور آرا ہونا جو ہے وہ ایک بلیسنگ کے طور پہ اس کو لیا جاتا ہے، نہ کہ قرض کے طور پہ، نہ یہاں پہ لوگوں کو کیپ کر دیا جاتا ہے کہ آپ کو اوپر سے خاندان جو ہے جو لمیٹڈ کمپنی کو ہولڈ کرتا ہے سارے کا سارا، اس کی طرف سے آپ کو ایک حکم آ جائے کہ فلاں ایک قرارداد آ رہی ہے اور سمن ہو جاؤ، بکمن ہو جاؤ، امجن ہو جاؤ، فاہم لا یرجعون ہو جاؤ۔ یہاں ایسی کوئی کلچر نہیں ہے ہماری جماعت کے اندر۔ جہاں ایک لوگ کھل کے بحث کرتے ہیں، کھل کے بات کرتے ہیں، معافی و ضمیر کو بیان کرتے ہیں، اور الٹیمیٹلی جو پرائم منسٹر ہیں ان کی بسرا صاحب میرا آپ سے سر سوال یہ تھا کہ آپ جب قرارداد لے کر آتے ہیں تو کیا اس میں بحث پہلے پارٹی کے اندر ہوتی ہے؟ میرا سوال یہ تھا کیونکہ شیریں مزاری کے والے صاحب سے میں نے ایک کہیں خبر دیکھی تھی، میری نظروں کے سامنے سے گزری، انہوں نے کہا کہ یہ فرد واحد کی قرارداد ہے، اس کا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس میں بھی آپ کہیں گے یہ جمہوریت ہے؟ دیکھیے میں اسی طرف آپ کو لے کے آ رہا تھا کہ ظاہری بات ہے اگر ہمارے ایک جو ممبر ہیں آنریبل ہمارے اسٹیٹ منسٹر ہیں، جب انہوں نے اس کو ٹیبل کیا ہے تو وہ ہماری پارٹی کی طرف سے ٹیبل ہوئی نا جی، وہ پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ لیکن اگر پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں، جو ایک بلیسنگ ہے کہ لوگ ایک میری کسی سوچ سے اتفاق کر سکتے ہیں، علی محمد خان کی سوچ سے اتفاق ہو سکتا ہے، اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ تو نہیں ہماری پارٹی کے اندر ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہے کہ آپ کو کہا جائے کہ یہ فلاں پارٹی کی لائنز ہیں اور آپ اس سے نہ رائٹ ہو سکتے ہیں نہ لیفٹ ہو سکتے ہیں۔ علی محمد خان صاحب نے اس کو پیش کیا، قرارداد جو ہے وہ پاس ہوئی، کچھ لوگوں نے اس سے اختلاف کیا۔ لا محالہ جمہوریت کے اندر اختلاف ہوتا ہے، اور جب تک اختلاف نہ ہو چیز کے اندر تو وہ اس کا جو ڈائیورسٹی ہے وہ سامنے نہیں آتی ہے۔ تو یہ بالکل ایک، لیکن اس کو اپریشیٹ میں تو اپنی حد تک اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں آپ، کیونکہ جو ایک بات ہے وہ ڈیوائیڈ ہو گئی ہے، ایک طرف کے کچھ لوگ ہیں، کچھ پاس کرنے والے ہیں، کچھ اس کے اگینسٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کے اوپر میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے، کسی کی مختلف ہو سکتی ہے، کہ اسلام کے اندر جو سزا کا تعین کیا جاتا ہے یہ فرد واحد یا افراد کو جسمانی تکلیف دینا مقصود نہیں ہوا کرتی، کیونکہ جرم جو ہے وہ معاشرے کی بنیاد کے خلاف، اس کی بنتی کے خلاف ہوا کرتا ہے۔ تو ایک ایگزیمپلری پنشمنٹ سیٹ کی ہے اسلام نے اپنے قانون کے اندر، تاکہ اس دیکھیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بیٹی بھی چوری کرے اس کا ہاتھ کاٹ دیں۔ حالانکہ عام آدمی جو سمجھے، جو سو کالڈ یہاں پہ جمہوریت پسند لوگ ہیں اور جو ماڈریٹ لوگ ہیں، جی ہاتھ کیوں کاٹ دیں؟ ہاتھ اس لیے کاٹ دینے چاہیے تاکہ جب وہ معاشرے کے اندر جائے تو چوری کو کبھی گناہ کے طور پہ لیا جائے۔ یہ نہ ہو کہ چوری کر کے میں ملک کا وزیر اعظم بن جاؤں اور چوری کر کے میرے بچے جو ہیں یہاں بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومیں اور میں سارے نظام قانون کو اور نظام انصاف کو انکویسچن کر دوں اور ملک کے اندر چوروں کا راج ہو جائے۔ اگر یہاں پہ سزاؤں کا صحیح معنوں میں ایگزیمپلری پنشمنٹ سیٹ کی جائیں گی، آج اس مغرب کی آپ بات کرتے ہیں، یہ میں وہاں پہ رہا ہوں، پڑھا ہوں وہاں پہ اس معاشرے نے بڑے لمبے عرصہ ایگزیمپلری پنشمنٹ دی، اور اب جا کے وہ بات کرتے ہیں جس کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ معاشرہ ہمیشہ سزا اور جزا کے کانسیپٹ سے ہی اس کا تعین کیا جاتا ہے، کس طرح وہ آگے جائے گا۔ تو میرے خیال میں اسلام کا بھی کانسیپٹ یہی ہے، اور جب پرائم منسٹر عمران خان ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں تو یہ ممکن نہیں ہے کہ ہمارے ایکشن جو ہیں دے اسپیک سم تھنگ ایلس، اور ہمارا جو ایکٹ ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہو۔ آپ نے اس کو جمہوریت سے تشبیہ دی اور آپ نے کہا کہ جمہوریت میں اختلاف رائے حسن ہوتا ہے، میں بالکل اس بات کو تسلیم کرتا ہوں۔ پھر آج علی محمد خان صاحب اتنا ناراض کیوں گئے؟ انہوں نے تو ٹویٹر پہ کہہ دیا کہ کافی انہوں نے باتیں سخت کہی ہیں، میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا۔ فواد چودھری کو انہوں نے جواب دیا، فواد چودھری صاحب نے کہا تھا کہ اس طرح کی نہیں بات کرنی چاہیے، کیونکہ ہم جو فالو کرتے ہیں یا ہم پر جو لاگو ہوتا ہے، اقوام متحدہ کا چارٹر لاگو ہوتا ہے، اور پھر ہم اس پوزیشن میں بھی نہیں ہیں
کہ اس طرح سے سزائیں دیں اور دنیا کی مخالفت سے ہیں. تو اس کا جواب دیا. تو پھر جب جواب دیا, اگر یہ جمہوریت کا حسن ہے, آپ کے اندر جب باتیں ہوتی ہیں, پارٹی کے اندر جب باتیں ہوتی ہیں. ایک اور بات میں آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب الیکشنز ہوتے ہیں, الیکشنز ہو کے ایک پارٹی اکثریت حاصل کرتی ہے, اس کی سیٹیں زیادہ ہوتی ہیں, وہ جماعت اپنا وزیر اعظم کے لیے ایک شخص کو نامینیٹ کرتی ہے, اور اگر آپ اس سے اختلاف کریں, آپ ہی اسی جماعت کیوں, تو پھر تو آپ سے کہیں گے کہ آپ نے غلط کیا, آپ کو تو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کا مرتکب قرار دیا جائے گا. کیا اس وقت جمہوریت نہیں ہوتی؟ دیکھیں, پارٹی ڈسپلن جو ہے وہ بھی ایک ڈیفائن چیز ہے, اور پارٹی کے کانسٹیٹیوشن کے اندر وہ بڑا کرسٹل کلیئر بلیک اینڈ وائٹ کے اندر لکھا ہے کہ کون سی چیزیں جو ہیں وہ کرنا پارٹی کے آئین کے ساتھ جو ہے وہ اس کو انحراف ہے, اور کون سی چیزیں ڈسپلنری یا ڈسپلنری ایکشن کے زمرے میں آتی ہیں. لیکن آراء کا مختلف ہونا مختلف باتوں کے اوپر, یہ پارٹی ڈسپلن کے اندر نہیں آتی. اور تھوڑا سا میں آپ کی تصحیح کر دوں کہ 2-3 ٹویٹس جو کل کے فواد چودھری کو جواب کے طور پر جواب غزل کے طور پہ وہ جو آپ کو ٹویٹر کے اوپر نظر آ رہے ہیں, وہ فیک اکاؤنٹ ہے علی محمد خان کے, اور انہوں نے اس کو کلیریفائی کر دیا کل کا کہ وہ میرے اکاؤنٹ نہیں ہے. اس حد تک درست ہے کہ فواد چودھری صاحب نے اس سے ڈس ایگری کیا, وہ سمجھتے ہیں ان کی اپنی اس کے پیچھے لاجک ہے, ان کی اپنی گراؤنڈز ہیں, وہ اپنی بات سمجھتے ہیں, شیریں مزاری اپنا سمجھتی ہے. لیکن قرارداد کیونکہ پاس ہوئی ہے, جمہوریت کے اندر جو اکثریت رائے سے پاس کیا جاتا ہے وہی پریویل کرتا ہے. شاہ خاور صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, ان کو بھی گفتگو کا حصہ بناتے ہیں. خاور صاحب بتائیے گا, کیا یہ پریکٹیکلی اپلیکیبل ہو سکتا ہے جو قرارداد گزشتہ روز منظور کی گئی, کیا اس کو پریکٹیکلی آپ کر سکتے ہیں؟ ایک سزا کے طور پر آپ سزائے موت پھانسی پہ لٹکانا, وہ بھی سر عام پبلکلی, ایسا ہو سکتا ہے؟ قانون کیا کہتا ہے اس پہ؟ دیکھیے سلمان, بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے آئین اور قانون کو دیکھنا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو قرارداد پیش ہوئی اور وہ ایک ایسے کبھی جرم کے بارے میں ہے کہ جو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی اور ان کو قتل کرنا, اور قانون میں پاکستان پینل کوڈ میں اس کی سزا موجود ہے, اس کی سزائے موت ہے, اور اس میں سخت سزا جو ہے اس میں تعین کیا گیا ہے. لیکن اس بات کا تعین کرنا کہ وہ ان کی ہینگنگ جو ہے یا سزائے موت جو ہے وہ عوام کے سامنے پبلکلی دی جائے, یہ تھوڑا سا ایک ٹیکنیکل ایشو ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری پارلیمنٹ بھی اور ہمارے تمام شہری جو ہیں وہ آئین اور قانون کی پاسداری کے پابند ہیں. اب ہمارا جو آئین ہے اس میں ایک بنیادی حقوق کا ایک چیپٹر ہے جس میں آرٹیکل 14 ہے, وہ اس بات کی ضمانت دیتا ہے کہ جو انسان کی جو ڈگنیٹی ہے اس کو وائلیٹ نہیں کیا جائے گا, اور کسی کے ساتھ جو ہے وہ غیر مساویانہ سلوک نہیں کیا جائے گا. میں اس کی چیز کی وکالت نہیں کر رہا کہ جس نے جرم کیا ہے اس کو بالکل, اگر اس پہ جرم ثابت ہوتا ہے, اس کو سزائے موت دینا, یہ ایک اٹ سیلف ایک بڑی ایگزمپلری سزا ہے جو کہ ایک ڈیٹرنٹ کے طور کے اوپر لوگوں کے سامنے جاتی ہے. لیکن جہاں پر اس قرارداد کا پیش ہونا, اور دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ قرارداد کی کیا اہمیت ہے اور قانون سازی کی کیا اہمیت ہے. قرارداد جو ہے ٹھیک ہے, وہ ایک اس کا ایک اخلاقی اس کا پہلو ہے, ایک اخلاقی پریشر ہے کہ قومی اسمبلی نے جو ہے قرارداد منظور کی متفقہ یا اکثریتی رائے سے. لیکن اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں؟ کیا اس قرارداد کے پاس ہونے سے کیا اس طرح کی پبلک ہینگنگز ہو جائیں گی؟ اور دوسری چیز, جیسے کہ ابھی عثمان بصرہ صاحب بھی بتا رہے تھے کہ پارٹیز کے اندر بھی اختلاف رائے ہوتا ہے. بالکل, جمہوریت جو ہے وہ اختلاف رائے کا نام ہے, اور دوسرے کے رائے کو اہمیت دینا اور اس کا احترام کرنے کا نام ہے. لیکن ایک چیز میں عثمان بصرہ صاحب سے اختلاف کروں گا کہ اکثر پولیٹیکل پارٹیز جو پارلیمانی پارٹیاں ہوتی ہیں, وہ جب بھی کوئی قانون سازی ہوتی ہے یا اس طرح کی قرارداد ہوتی ہے تو اس پہ پارلیمانی پارٹی ایک چیز کا تعین کرتی ہے کہ, اور اس میں اگر کوئی اختلاف کرے بھی تو وہ پارلیمانی پارٹی کے اندر ضرور اپنا اختلاف جو ہے وہ ریکارڈ کروائے. لیکن جب ایک کولیکٹیولی ایک پارلیمانی پارٹی ایک فیصلہ کر دیتی ہے تو پھر وہ اخلاقی طور پہ اور قانونی طور پہ تمام ممبران پارلیمنٹ کا جو کہ اس پارلیمانی پارٹی کے ممبر ہیں لازم ہو جاتا ہے, پہ بائنڈنگ ہو جاتی ہیں. اور اس طرح کی اگر باتیں شروع ہو جائیں تو وہ پھر لوگ کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. اب جیسے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا, ہماری ایک بڑی سینئر فیڈرل منسٹر نے وزارت خارجہ کی جو کارکردگی تھی آزاد کشمیر کی پالیسی کے حوالے سے, اس پہ انہوں نے تنقید کی, جس کے بارے میں پھر وزارت خارجہ کو اس کے بارے میں وضاحت کرنا پڑی, اور اس موصوفہ کی جو اسٹیٹمنٹ تھی یا ان کا موقف تھا ان کو انہوں نے کنٹراڈکٹ کیا. تو ایسی چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وزراء کو اور پارلیمانی جو ممبران ہیں پارلیمنٹ کے جو ٹریئری بینچز سے ہیں ان کو تھوڑا سا اجتناب کرنا چاہیے
کیونکہ وہ جب اپنے ہی پارٹی کے فیصلے کے خلاف یا اپنی حکومت کے ایک ادارے کے خلاف کوئی رائے زنی اس طرح پبلکلی کرتے ہیں تو اس سے حکومت کو ہزیمت اٹھانا پڑتی ہے. تو اختلاف رائے اپنی جگہ وہ اس کو ضرور کریں اپنے پرائیویٹ فورمز کے اوپر پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں, لیکن جب آپ پبلکلی ایک قرارداد پاس ہو گئی ہے اور اس میں اگر حکومت کے کوئی اراکین یا وزراء اگر اس سے پبلکلی اس سے اختلاف کرتے ہیں تو پھر ایک انکنسسٹنٹی پیدا ہو جاتی ہے. ایک چیز میں بس اور عوام بھی کنفیوز ہوتے ہیں. خبر صاحب اور بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ پارٹی کے اندر کوئی بات چیت ہوتی ہے اس میں کوئی اختلاف بھی کرتا ہے, اس کے حق میں بھی ہوتا ہے, اختلاف کرنے والے بھی اپنی جگہ اپنے حساب سے صحیح کہہ رہے ہوتے ہیں, حق کرنے والے بھی اپنی جگہ پہ بالکل صحیح کہہ رہے ہوتے ہیں, لیکن اس چیز کو باہر نہیں نکالا جاتا ہے. اور کیونکہ خاص طور پہ اس وقت جب آپ حکمران ہو, آپ کی جماعت حکمرانی میں کر رہی ہو, تو اس وقت لوگوں میں منقسم ہونے کا ایک تاثر جاتا ہے کہ حکمراں جماعت ہی, ان کے لوگ ہی منقسم ہیں کسی رائے پر. بالکل ایسا ہی ہے. اس سے دیکھیں اپوزیشن تو بیٹھی ہوتی ہے تنقید کرنے کے لیے, اور اس طرح کی جب انکنسسٹنسی ہو, ایک میجورٹی پولیٹیکل پارٹی جو ٹریئری بینچز میں بیٹھی ہوئی ہے ان کا موقف ایک ہے, اختلاف اپنی جگہ پہ بالکل ہر بندہ کر سکتا ہے. اور جو فواد چودھری صاحب نے یا محترمہ منسٹر صاحبہ نے بھی اگر کوئی اختلاف کیا تو اس کی بھی پیچھے کوئی لاجک ہوگی, ان کے پیچھے بھی یہ ایسی کچھ جواز ہوگا کہ شاید وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہوں گے کہ اس وقت بین الاقوامی سطح پر ہمیں جو ہے کس طریقے سے ایک سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے, اور اس سے شاید ہمیں اور پرابلمس کا انٹرنیشنلی سامنا کرنا پڑے. ان کا اپنی جگہ پہ بالکل اپنا موقف درست ہو سکتا ہے, لیکن یہ طریقہ کار میں سمجھتا ہوں کہ اس سے کم از کم اجتناب کرنا چاہیے. اس سے حکومتی پارٹی جو ہے یا اس میں ایک تقسیم کی جو ہے وہ ایک تاثر ابھرتا ہے. گو کہ وہ بڑی کم اختلاف ہے, لیکن اس کو جتنا اوائڈ کیا جا سکتا ہے وہ کرنا چاہیے. ویسے ٹھیک ہے, مہنگائی کی کچھ بات کر لیتے ہیں. مہنگائی کافی بڑھتی چلی جا رہی ہے. وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب, ان کی نیت پہ کوئی شک نہیں کرتا, مہنگائی کم کرنے کی وہ بات ضرور کرتے ہیں, ان کی نیت بھی ہوتی ہے کہ مہنگائی کم کی جائے, لیکن جس دن وہ اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ مہنگائی کم ہونی چاہیے, لوگوں کو بنیادی ضرورت کی چیزیں ملنی چاہیے, اس کے نیکسٹ ڈے بنیادی ضرورت کی چیزیں ملنا تو دور کی بات ہے, اس کے حصول کے لیے لمبی لائن لگ جاتی ہے. وہ چیزیں اس کا کال پڑنا شروع ہو جاتا ہے, اس کا بحران پڑنا شروع ہو جاتا ہے. تو بصر صاحب یہ بتائیے گا کہ حکومت کیا کر رہی ہے مہنگائی کو کم کرنے کے لیے؟ وزیر اعظم صاحب کا ویژن سب کے سامنے ہے, وعدے کافی ہیں, لیکن مہنگائی کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. جو بنیادی ضرورت کی چیزیں ہیں, دالیں ہیں, اس کے علاوہ آٹا ہے, چینی ہے, انسان کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے, اور جہاں مل رہی ہے اس کے لیے بھی لمبی قطاریں لگنے لگی. اچھا سلمان, اب میں یہ چاہوں گا, دیکھیے کہ اب آپ ایک دو منٹ ذرا مجھے ذرا سنیے. میں اس کو سکتا ہے تھوڑی سی تلخ باتیں کروں, اور وہ تلخ باتیں جب ہمارے متعلق بھی ٹیلی ویژن پہ کی جاتی ہیں تو ہم بھی, یہ بھی جمہوریت ہے, آپ کریں میں سنوں گا سر, کوئی مسئلہ تھوڑی اچھی نہ لگیں. جی اب دیکھیے, میں ذرا معذرت سے ٹیلی ویژن کے اوپر تھوڑا مسئلہ یہ ہے کہ کچھ اور بڑھا دیتے ہیں زیب داستان کے لیے. بڑا ہی الفاظ کا جو چناؤ اب ہے ٹیلی ویژن کے اوپر, مجھے اس سے ذاتی طور پہ بھی اختلاف ہے, اور ایز اے حکومت بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ٹیلی ویژن کیونکہ آپ ایک فکری رہنمائی کا کام کرتے ہیں معاشرے کے اندر, اور جب ہم ایک بات کو, جیسے بھی آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ ایک وقت کی روٹی کو غریب ترس گیا ہے, تو سننے والا سمجھے گا شاید پاکستان میں باہر جو ہے وہ شاید کوئی اللہ معاف کرے کچھ طرح کوئی جنگ کا عالم ہو گیا کہ ایک وقت کی روٹی کسی کو نہیں مل رہی. آپ پوری ایمانداری سے بتائیں, میں سلمان آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ کے قرب و جوار میں کتنے لوگ ہیں پچھلے ہفتے کے اندر جو مارے گئے روٹی نہ ملنے کی وجہ سے, جو بھوک سے مر گئے ہیں؟ میں نے اپنی زندہ آنکھوں سے, میں پاکستان کے لوگوں سے انٹریکشن کرتا ہوں, ہم پولیٹیکل لوگ ہیں. بصر صاحب, آپ نے مجھ سے سوال کیا, میں آپ کو جواب دینے کا حق رکھتا ہوں. میں جب باہر نکلتا ہوں تو مجھے کافی جگہ غربت نظر آتی ہے. میں آپ سب نے مجھ سے سوال کیا, میں اس کا جواب دے رہا ہوں, اس کے بعد آپ انکار نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, لوگوں کے پاس سے میں انکار نہیں کر رہا, پیسے نہیں ہوتے. 20 روپے کی اگر روٹی ملتی ہے کون خریدے گا؟ مجھے بتائیں, جس کی ایک ماہانہ آمدنی 15,000. آج ہی اتفاق کی بات ہے سلمان, آج ہی اتفاق کی بات ہے کہ میں دوپہر جب جمعہ پڑھ کے آیا تو میرا ڈرائیور نہیں تھا, اور میں خود تندور پہ روٹی لینے چلا گیا. میں نے اسلام آباد کے پوش علاقے سے 9 روپے کی روٹی لی, آن اوتھ کہہ رہا ہوں میں آپ کو. سو 20 روپے کی روٹی اگر آپ, ہاں میریوٹ سے 20 روپے کی مل رہی ہے, اور یہاں پہ اسلام آباد میں ایک اور 2 پوش ہوٹل ہیں بڑے بڑے, وہاں سے 20 روپے کی مل رہی ہے. اب لیٹس کم ٹو دا ایک اور پوائنٹ کی طرف. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, پچھلے دنوں ٹیلی ویژن نے بڑا شدت سے کہا جی آٹے کا بحران پیدا ہو گیا. آٹے کے ایک سپلائی چین کے اندر تعطل پیدا ہوا بوجہ اس کے سندھ نے اس کو اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی اور پروکیورمنٹ نہیں کی ہے. اس کے علاوہ بحران تو یہ تھا کہ آٹا ختم ہو جائے, پاکستان سے گندم سرے سے ختم ہو جائے. نہ پاکستان میں الحمدللہ گندم ختم ہوئی, نہ آٹا ختم ہوا, لیکن ٹیلی ویژن نے یہاں پہ وہ بحران پیدا کیا کہ بڑے بڑے کارٹلز نے پھر اس کے اوپر سے ملینز اینڈ ٹریلینز روپے کمائے.
لیکن میری گزارش یہ ہے صرف اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی اکنامک سچویشن تھوڑی ٹف ہے. گلوبل ریسیشن کے بعد بھی پاکستان کے اندر اکنامک سچویشن ٹف ہے. وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ سمجھنے کی ضرورت ہے, اور یہ وہ $1 ملین چیز ہے جو ٹیلی ویژن کو بتانی چاہیے. وجہ اس کی یہ ہے کہ آج آپ کے پرائم منسٹر اس ملک کا قرضہ بھی اتار رہے ہیں اور آپ کی اکانومی کو سبسٹینشل اکنامک گروتھ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. آپ لوگوں کو اگر سلمان بتائیں کہ پچھلے دنوں کے اندر ہم نے جب گیس کا سلنڈر غریب آدمی استعمال کرتا ہے, میں خود گیا ہوں سلنڈر کی دکانوں پہ جا کے سلنڈر لینے کے لیے, میں خود 350 روپے کم دے کے آیا ہوں پچھلے ہفتے سے. 350 روپے اس حکومت نے بنیادی طور پر سلنڈر کی ایک قیمت میں کمی کی ہے, لیکن ٹیلی ویژن نے اس کو نہیں بتایا. لیکن ٹماٹر کی قیمت جب بڑھی تو سارے ٹیلی ویژن نے کہا کہ کلہاڑیاں نکال لیجئے, زبان کے نشتر عمران خان کو ڈیزائن کرنا چاہیے. وہی ٹماٹر آج 30 روپے مل رہا ہے, کہیں بات نہیں ہو رہی. ٹماٹر 150, 200, 250 روپے ملتا تھا نا, تب بھی آپ کے وزیر خزانہ کہتے تھے کہ 25 روپے مل رہا ہے. سر آپ لوگ اس جگہ پر آتے ہی نہیں. دیکھیے جمعے کا ذکر آج کر دیا, آج ہفتہ ہے, آپ جمعے کی نماز کل صاحب سنجیدہ گفتگو کر رہے ہیں. نہیں بالکل, دیٹ واز اے سلپ آف ٹنگ. نہیں میں آپ کو اچھا آگے چلیے کر رہا ہوں سر, آپ نے میری تصحیح کی حکومت نے, لیکن آپ مجھے بتائیں نا, آپ مجھے بتائیں 250 روپے میں نے خود خریدا. میں نے خود, اگر آپ چھوڑیں نا قرب و جوار کی آپ بات کریں, میں نے خود 250 روپے مل رہا تھا, میں نے کہا مل رہا تھا. لیکن آپ کے وزیر خزانہ سلمان, اگر آپ یہ کہیں, سلمان کو اگر یہ کہنا پڑے باد نخواستہ ہی کہنا پڑے بھاری دل سے کہ ٹماٹر جو کبھی 300 روپے کلو بکا ہے آج 35 روپے کلو بک رہا ہے, اس سے ہوگا کیا کہ لوگوں میں ذرا ایک بہتری امید پیدا ہو جائے گی. اگر سلمان یہ کہے کہ آٹا جو ہے کل تک دستیاب نہیں تھا آج دستیاب ہے تو لوگ ذرا خوش ہو جائیں گے. اگر سلمان یہ کہے کہ گیس کے اوپر حکومت نے 350 روپے سلنڈر سستا کر دیا ہے, لوگ اچھا لگے گا. اگر سلمان کہے 400 روپیہ یوریا کی بوری کے اوپر اس مہینے سے آنورڈ جو آئے گی مارکیٹ کے اندر وہ سستی کسان کو ملے گی, لوگ خوش ہو جائیں گے. اگر سلمان لوگوں کو بتائے کہ اس حکومت نے $10.9 بلین کا قرضہ ادا کیا ہے اس پچھلے مالی سال کے اندر, اور اگلے مالی سال میں 28 بلین کا ٹارگٹ رکھ کے بیٹھے ہیں, لوگ خوش ہو جائیں گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کے وزیر جب یہ کہیں کہ 250 روپے کلو ٹماٹر دے رہے ہیں تو اس کا بھی فائدہ ہمارے کسانوں کو ہی ہو رہا ہے, تو آپ مجھ سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ میں لوگوں کو بتاؤں. اور ایک بات بتائیں, جس کی 15,000 روپے ابھی بریک پہ جانا ہے, اس کے بعد سے پھر یہیں سے شروع کریں گے. لیکن جس کی 15,000 روپے تنخواہ ہوگی, آپ مجھے بتائیں, آپ اس سے بیٹھ کے بات کریں, اس کے گھر میں 2 بچے ہوں, ایک بوڑھی ماں ہو, ایک بوڑھا باپ ہو, اس کو کی دوائی بھی کرنی ہے, اپنا گھر بھی چلانا ہے, بچوں کے اسکول کی فیسیں بھی دینی ہے, پیمپر کا دودھ کا بھی خرچہ کرنا ہے. وہ یہ سمجھے گا کہ پہلی حکومتوں نے قرضہ چڑھایا ہوا تھا تو ہم اتار رہے ہیں. وہ یہ کہے گا کہ پچھلی دفعہ میرا گزارا 15,000 میں ہو سکتا تھا, اس دفعہ نہیں ہو رہا. پہلے مجھے 100 روپے 90 روپے دودھ مل جاتا تھا, اب تو 100 روپے کا بھی نہیں مل رہا ہے. میں پہلے 1 کلو دودھ لے کر آتا تھا, 1 لیٹر لے کر آتا تھا, اب میں آدھا لیٹر بھی نہیں لے کر آ پاتا. وہ تو یہ بات کرے گا نا, وہ جی ڈی پی کو نہیں مانے گا, وہ معیشت کو نہیں مانے گا, وہ کسی چیز کو نہیں مانے گا. چلیے وہ کہے گا کہ میرا گھر چلے, اس کے بعد بات کریں گے. ایک بریک لیں گے. بسر اسرار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس کے ساتھ ساتھ شاہ خور صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے, کہیں جائے گا نہیں. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اور بات ہو رہی تھی مہنگائی کی, آگے بڑھیں گے, نون لیگ کے کچھ ایشوز پہ بھی ڈسکس کریں گے. لیکن مہنگائی کے حوالے سے بسرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو یہ بھی کہنا چاہیے کہ جو چیز پہلے مہنگی مل رہی تھی وہ سستی ہوئی ہے. لیکن میرے پاس مختصر سی لسٹ ہے, ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. ڈالر مہنگا ہوا, آٹا, چینی, گیس, بجلی, پیٹرول, میڈیسن, مطلب جو ادویات جان بچانے والی ہوتی ہیں اس میں بھی کئی گنا اضافہ کر دیا گیا. مہمانوں کی طرف چلیں گے, ٹائم کی قلت ہوتی ہے. شاہ خور صاحب موجود ہیں. خور صاحب بتائیے گا مہنگائی میں اضافہ نہیں ہوا ہے کیا, یا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ سچ نہیں بتاتے, آپ تھوڑا سا زیادہ کر کے بتا رہے ہیں. میں آج ابھی بھی بات میں دیکھیں سلمان صاحب, مہنگائی میں تو بالکل اضافہ ہوا ہے. اس کا تو جو ہے اظہار آج کیبنٹ میٹنگ میں بھی ہوا, اور پرائم منسٹر نے بڑا, میرا پوائنٹ یہ تھا, اگر مہنگائی نہیں ہوتی تو پھر آج کیبنٹ میں ذکر کیوں ہوتا وزیر اعظم صاحب؟ جو ہمارے اکانومی کے جو سرکردہ لوگ ہیں ان کو بھی انہوں نے کہا کہ کوئی نہ کوئی ایسا حل نکالیں تاکہ ایک غریب آدمی جو ہے وہ جو مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے اور اس کے لیے جینا دو بر ہو رہا ہے, اس کے بارے میں انہوں نے آج پوائنٹ آؤٹ کیا, اور انہوں نے ڈائریکشنز دی کہ آپ ایسے اقدامات کریں تاکہ عام آدمی کو ریلیف ہو. جہاں تک دیکھیں جی روٹی کا تعلق ہے, دیکھیں روٹی تو چلے, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بالکل ہی ناپید ہے. ایک غریب آدمی جو ہے وہ زیادہ کھاتا ہی گندم ہے, وہ 2-3 روٹیاں کھا کے وہ کم سالن اور ایون چٹنی کے ساتھ بھی کھا سکتا ہے. لیکن جو ابھی میں وقفے کے دوران بھی عثمان بسرا صاحب سے بات کر رہا تھا کہ جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے لوگوں کے لیے وہ ہے آپ کے یوٹیلیٹی بلز, آپ کے گیس کے بلز اور آپ کے بجلی کے بل جو ہیں وہ اتنے زیادہ لوگوں کے آ رہے ہیں کہ وہ اپنی ان کی جو تنخواہیں ہیں یا ان کی وسائل ہیں
وہ زیادہ اس کا جو ایک حصہ ہے وہ اس میں نکل جاتا ہے. وہ روٹی کو بھول چکے ہیں. اب اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو اس میں پرابلم یہ ہے کہ آئی ایم ایف بیسڈ اکانومی ہے ہماری ابھی, اور آئی ایم ایف جو ہے وہ تلوار لے کے ہم پہ کھڑی ہے, اور وہ سب سے زیادہ جو ڈیٹ ریٹائرنگ جو ہے ان کو جو نظر آتا ہے وہ تو یوٹیلیٹی کے بلز ہی ہیں جو کہ عوام دیتے ہیں. تو ان کی شرائط بڑی سخت ہے, اس چیز کو تو ہم انکار نہیں کر سکتے. اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے بھی ہمیں ایسے اقدامات ضرور کرنے ہوں گے کہ جو ایک عام آدمی ہے, جیسے کہ ابھی ایک کم از کم جو اجرت ہے ایک مزدور کی, اس کا تعین ہے کچھ 17 یا 17,500. بالکل صحیح بات ہے کہ آپ درست فرما رہے ہیں کہ کیا اس 17,000 میں اگر آپ اس کا بجلی کا بل, گیس کا بل, اس کی ایڈیبل آئٹمس, اور وہ کرائے کے مکان میں بھی رہ رہا ہے, اس کے 2-3 بچے بھی پڑھ رہے ہیں, ان کو میڈیکل کی بھی وہ سہولتیں میسر نہیں ہیں, تو وہ یقیناً کسی طور بھی 17,500 میں کوئی ایک فرد اپنے 5 کنبے کے لوگوں کو جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا. اس کا تدارک کس طرح ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں ٹھیک ہے, اکانومی یا آئی ایم ایف کا پریشر اپنی جگہ پہ ہے, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ انتظامی سطح کے اوپر آپ ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں. جب مہنگائی ہوتی ہے یا جس طرح کا ایک تاثر آتا ہے کہ چینی اور آٹا جو ہے وہ ناپید ہے یا کم ہو گیا ہے, تو اس میں ہمارا جو ایک ذخیرہ اندوز جو مافیا ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے, وہ اجناس جو ہے وہ جمع کر لیتا ہے اور وہ پھر اس وقت میں ایکسپلائٹ کرتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں کچھ ان کو لوکل سطح کے اوپر صوبائی حکومتیں جو ہیں اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹس جو ہیں, پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں, یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان چیزوں کا تدارک کریں کہ ایک جعلی مہنگائی جو ایک پیدا کی جاتی ہے اس کا کم از کم تدارک جو ہے وہ انتظامی سطح پہ ضرور ہو سکتا ہے. لیکن وزیر اعظم پاکستان نے جو آج جو ڈائریکشن دی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو فائنانس ٹیم ہے ان کو اس چیز سے قطع نظر کہ ہم پہ آئی ایم ایف کا اپنا ایک پریشر ہے, وہ کچھ نہ کچھ ایسے اقدامات ضرور کریں اکانومی کے اندر کہ کچھ اگر ان کو آپ کی یہ جو یوٹیلیٹی آئٹمس ہیں اس میں کچھ سبسڈی بھی دینی پڑے, کچھ اخراجات جو ہیں ان کو کٹ ڈاؤن کر کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا ریلیف ہوگا عوام کے لیے. اور اس کے اوپر ہماری جو فائنینشیل اور اکانومک ٹیم جو ہیں, ہمارے منسٹرز ہیں, ان کو اس بات پہ ضرور غور کرنا ہے تاکہ یہ جو لوگ آج بالکل پریشان ہو چکے ہیں اور مہنگائی سے تنگ آ چکے ہیں اور ان کا جو ہے وہ دونوں اینڈز میٹ کرنا مشکل ہو چکا ہے, اس کا تدارک ہونا میں سمجھتا ہوں بہت ضروری. چلیں گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں, بات کریں گے مریم نواز کی بھی. مریم نواز کے حوالے سے بینچ دوبارہ بنایا گیا ہے, 2 بار تحلیل ہوا, تیسری بار بنایا گیا ہے. انہوں نے باہر جانے کے لیے اپلیکیشن ڈائل کی ہے کہ ان کا ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے نام نکالا جائے. تو بصرہ صاحب, پارٹی کے اندر کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ اس میں بھی اختلاف رائے ہے, اس میں بھی جمہوریت ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو جانے دینا چاہیے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہے. میں نے تو اپنی بات کے آغاز میں کہا تھا کہ ہم صحیح معنوں میں سیاسی جمہوری پارٹی ہیں, صحیح معنوں میں, اور یہاں پہ ڈائیورژن ہے, ڈائیورسٹی ہے اوپینین کی, متنوع آراء ہیں. سر کوئی اس حق میں ہے کہ ان کو باہر جانا چاہیے؟ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلیسنگ کہا. بالکل چند ایک لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل ہارمنی کے نام پہ, جس کو پرائم منسٹر نے اگلے روز جب آزاد کشمیر کے اندر وہ سپیچ کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ مجھے نہ سکھا اور میں سر بکف ہوں تو مجھے لڑا دے کسی بلا سے مجھے, تو وہ اسی طرف انڈیکیشن کر رہے تھے کہ لوگ کہتے ہیں جی ایک پولیٹیکل ہارمنی کے. لیکن دیکھیے قانون کو, آئین پاکستان کو اور لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز کو جو آئین اور قانون سے جڑی ہوئی ہیں, پرائم منسٹر نے اس کے کسٹوڈین بھی ہیں اور اس کو لے کے آگے بڑھنا ہے. لوگوں نے ہمیں احتساب کے نام پہ ووٹ دیے ہیں. لوگ بلیو کرتے ہیں آج کے دن تک کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ کرپشن ہے, پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ چوری ہے, پبلک ایکسچیکر کی چوری ہے, پبلک ایکسچیکر کی بے رحمانہ تقسیم ہے اپنی ذات و ذات کے اندر, ذاتی کاروبار ہے منافعت کے جو پاکستان کو پیچھے لے گئے ہیں. تو اگر دیکھیے مریم نواز رول آف لا کو سیبوٹاج کرتے ہوئے اور اس کو ہٹا کے, گورنمنٹ اس کے اوپر بہت کرسٹل کلیئر ہے, پرائم منسٹر اس کے اوپر کرسٹل کلیئر ہیں کہ اگر if it comes to the cabinet's collective responsibility, ہم ان کا نام ECL سے نہیں نکالیں. اچھا, میں اس وقت عطا تارڑ صاحب نے مجھے جوائن کیا, ان کو بھی شامل گفتگو کرتا ہوں. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما, بتائیے گا مریم نواز باہر جانا کیوں چاہتی ہیں, وجہ کیا ہے؟ بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے میرے دونوں والدین حیات ہیں, اس کی میں اس کرب کو نہیں سمجھ سکتا کہ جب وہ اڈیالہ جیل کے اندر جیلر جو ہے پیغام لے کے آیا تھا کہ آپ کی والدہ اس دنیا میں نہیں رہی. صحیح. اور دیکھیے اس کا دکھ ساری عمر نہیں جاتا کہ آپ کے والدین میں سے ایک دنیا سے چلا جائے اور آخری لمحات میں نہ آپ ان کی خدمت کر سکیں
क्योंकि आपने कानून के आगे सरेंडर किया। नवाज शरीफ साहब की जो सर्जरी क्या इतनी क्रिटिकल है कि जानलेवा हो सकती है वो? देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब के हार्ट में 6 स्टंट डले हुए इस वक्त। एक ओपन हार्ट सर्जरी हो चुकी है। एक ओपन हार्ट सर्जरी होने के बाद उनका एक हार्ट का प्रोसीजर हो रहा था, जिसके दौरान उनका हार्ट प्रिक हुआ 2016 में, और उस प्रिक होने की वजह से हार्ट की परफोरेशन हुई और वो एक पूरा दिन वेंटिलेटर के ऊपर रहे। लाइफ सेविंग ऑपरेशन उनका लंदन में परफॉर्म हुआ। अब जब हार्ट की कैथेटराइजेशन होनी है और हार्ट की इतनी क्रिटिकल कंडीशन हो, तो यूजुअली अब जरूरी नहीं है कि पेशेंट सिम्टोमेटिक भी हो। तो इसलिए देखिए, कोई भी ऐसा प्रोसीजर ऐसे पेशेंट के ऊपर रिस्क से खाली नहीं है। मतलब मैं आपकी बात से ये समझ रहा हूँ कि उसमें रिस्क काफी ज्यादा है। तो फिर नवाज शरीफ साहब मना क्यों कर रहे हैं? वो ये जिद क्यों लगा रहे हैं कि जब तक मरियम नवाज नहीं आएंगी मैं ऑपरेशन नहीं कराऊंगा? आप लोगों को तो उनको कहना चाहिए, आपके तो लीडर हैं। इशू ये था कि मैं जिस तरह आपको अर्ज कर रहा था कि पहले उनकी वालदा चलेगी, वो आखिरी लम्हात में उनके साथ नहीं हो सकी। सही। और ऑब्वियसली फैमिली के अंदर एक ऐसा बंदा चला जाए जिसने पूरी फैमिली को होल्ड टुगेदर किया हो, तो वो एक बड़ा एक इमोशनल एक इशू होता है किसी भी इंसान के लिए। मरियम नवाज शरीफ कानून में आपको सजा भी मिली है, आपने जी मेरी गुफ्तगू आपको जो है सजा भी मिली है, आपने बेल अप्लाई की है। इस कानून को तो ओवरकम करके आप नहीं जा सकते ना। देखें, दूसरी बात ये है, लीगल पोजीशन ये नहीं है, लीगल पोजीशन नहीं है मेरे भाई। लीगल पोजीशन फिर क्या लीगल पोजीशन है? लीगल पोजीशन ये है कि एक सेंटेंस सस्पेंडेड है, दूसरी मेरिट के ऊपर बेल है, और हमारी जो रिट पिटीशन बाहर जाने के लिए है वो हमारा नाम परमानेंट ईसीएल से निकालने के लिए नहीं है। वो 1 टाइम परमिशन 6 वीक्स की हमने अप्लाई की है कि 6 हफ्तों की इजाजत दी जाए, और 6 हफ्ते से 1 दिन ऊपर नहीं होगा। तो वो अभी कोर्ट के अंदर हमारी दरखास्त पेंडिंग है। मरियम नवाज शरीफ किसी भी इदारे, एजेंसी, अथॉरिटी को पाकिस्तान के अंदर मतलूब नहीं है। जब भी इंटेरोगेशन लाया गया है, पूरा ताउन उन्होंने किया है, और इस वक्त उनके खिलाफ कोई चार्ज भी ऐसा नहीं है। यानी नैब की कस्टडी में रही तकरीबन कुछ 40 दिन, उसके बाद 40 दिन वो रही कोट लखपत जेल के अंदर चौधरी शुगर मिल के केस में। जब उनकी बेल मेरिट पे हुई, उसके बाद से एक दफा भी तफ्तीशी टीम ने उनको इंटेरोगेशन के लिए नहीं बुलाया, और ये बात मैं उनके बिहाफ पे कहने को तैयार हूं कि अगर बुलाया गया तो वापस आ जाएंगी। अच्छा सर, आपकी बात से अगर मैं इस तरह से सोचूं कि मैं बिल्कुल आम इंसान हूं और मुझे ये अंदाजा हो रहा हो कि भाई मरियम नवाज साहिबा वापस आई अपनी वालिदा को बिस्तर मर्ग पर छोड़कर, मैं सैल्यूट भी पेश करता हूं उनको, वो वापस आई, हमारे लिए उनकी इज्जत में इजाफा हुआ। लेकिन जब वो अपनी वालिदा को बिस्तर मर्ग पर छोड़ के वापस आ सकती हैं सिर्फ रूल ऑफ लॉ के लिए, सिर्फ इस मुल्क के लिए, आवाम के लिए, जैसा कि आपने अपनी तकारीर में कहा, आपने अपने बयानात में कहा, तो फिर नवाज शरीफ साहब का तो इतना कोई क्रिटिकल कंडीशन नहीं है, फिर यहां से जाना क्या मेरे ज़हन में तासुर नहीं आएगा कि यहां से जाना चाहती हैं? थैंक यू, आपने ये सवाल किया। उस वक्त उनके खिलाफ अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने कन्विक्शन का सेंटेंस पास किया था, और वो उस सेंटेंस की कंप्लायंस में पाकिस्तान आई थी। जिस तरह मैंने अर्ज किया, अभी उनके खिलाफ किसी किस्म का कोई केस उस तरह से पेंडिंग नहीं है, अदालत में कोई ऐसी कार्रवाई पेंडिंग नहीं है। तो जब उनके खिलाफ वो किसी इदारे को मतलूब ही नहीं है, तो इस वक्त उनके बाहर जाने में क्या हर्ज है? ये उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है जो किसी पाकिस्तानी शहरी का है। उस वक्त अगर वो वापस आई थी, तो इस वक्त उनको बाहर जाने से क्या चीज रोक रही है? लीगली कोई ऐसी चीज नहीं है कि उनको रोका जा सके। वो उनका हक है कि वो अपने वालिद के पास जाएं, उनकी तीमारदारी करें। सर, तहफ़्फ़ुज़ात ये भी तो है ना कि फिर वो वापस नहीं आ पाएंगी। लेकिन एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद आपसे इसी पर बात करेंगे, के हवाले से भी बात करेंगे, उनके जो घर को शेल्टर होम बनाया गया, इसके अलावा राना सनाउल्लाह के हवाले से भी कुछ गुफ्तगू की जाएगी। आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अता ताराड़ साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अता ताराड़ साहब, बताइएगा, अदालत में केस मौजूद है, लेकिन किस हद तक मजबूत है आपको लगता है केस? मरियम नवाज साहिबा का केस ईसीएल से नाम निकालने का मजबूत है फॉर अ वैरायटी ऑफ रीजंस। नंबर 1 कि उनका नाम ईसीएल में तब डाला गया जब वो अडयाला जेल में अपना सेंटेंस सर्व कर रही थी। हमें किसी किस्म की उनके वकला को कोई लीगल इंटीमेशन नहीं दी गई कि नाम आ रहा है। अब जिस बेस पे नाम डाला गया था वो सेंटेंस सस्पेंड हो चुका है, और सेंटेंस वो भाग चुकी हुई है। ऑफ मूवमेंट पे के बाहर जाने पे जो उनका आईनी हक है, उस पर किसी किस्म की कदर नहीं होनी चाहिए, और लीगली भी हमारा केस माशाल्लाह बहुत स्ट्रॉन्ग है। हैविंग सेड दैट, हमने परमिशन फिर भी 1 टाइम अप्लाई की है 6 हफ्तों के लिए, तो उसमें हर्ज कोई नहीं है कि अगर 6 हफ्ते की परमिशन उनको ग्रांट हो जाए। सर, गारंटी कौन देगा वापस आने की? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने भी गारंटी दी थी, वो तो खुद नहीं आया अभी तक वापस। वो गारंटी नहीं थी, वो आपकी कुछ इतलात तो मेरा ख्याल है कंप्लीट नहीं है। वो जो अंडरटेकिंग कोर्ट को दी गई थी, या कोर्ट ने जो ऑर्डर जारी किया था, उसमें लिखा गया था कि 4 हफ्ते या जब मियां नवाज शरीफ साहब के
नवाज शरीफ साहब के लिए थी ना, उनकी मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई जानी थी और फिर एम्बेसी से एक बंदा जाता वो चेक करते। नवाज शरीफ साहब के लिए थी। शहबाज शरीफ साहब ने तो गारंटर नहीं बने थे वो। नहीं, शहबाज शरीफ साहब ने अंडरटेकिंग जरूर दी थी और वो हम पीरियोडिकल रिपोर्ट लाहौर अंडरटेकिंग क्या होती है? अंडरटेकिंग यही होती है ना कि वापस आएंगे। नहीं, देखिए अंडरटेकिंग क्या थी? अंडरटेकिंग के अल्फाज क्योंकि मैंने बैठ के ड्राफ्ट, इसलिए मैं आपको अक्सर बता सकता हूँ कि 4 हफ्ते या नवाज शरीफ जब सेहतियाब हो जाएं और वापस आने के काबिल हो जाएं और हम उस दौरान कोर्ट को पीरियोडिकली उन मेडिकल रिपोर्ट कराएंगे। सर वो तो नवाज शरीफ साहब के लिए था ना कि नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे अगर 4 हफ्ते या उसके बाद। जी ऐसा ही है जी, बिल्कुल। तो जी, मियां शहबाज शरीफ साहब का वापस आ रहा है किस्म की कोई नहीं, मियां शहबाज शरीफ साहब के बाहर जाने से किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शन, यानी उनके सुप्रीम कोर्ट में जाके बाकायदा की बेल जो है वो कंफर्म हो चुकी है। अच्छा सर, वक्त की किल्लत है इसलिए मुझे आगे बढ़ना है। मुझे एक चीज आपसे जाननी थी। सलमान, मैं एक सवाल, सलमान आपके पास मौजूद है, मैं एक सवाल करना चाह रहा हूँ। नहीं, मैं तारड़ साहब की इस अजीम रफाकत का फायदा उठाते हुए पूछना चाह रहा हूँ कि तारड़ साहब, अभी आपने कहा कि मरियम और वालदैन का होना और बीमार होना और इनके वालदैन जिंदा हों या खो दें, बड़ी अच्छी आपने माशाल्लाह गुफ्तगू फरमाई। जब पहले मियाँ साहब की ओपन हार्ट सर्जरी हुई थी और तब जो मरियम साहबा यहाँ पे कैबिनेट के इजलास होल्ड किया करती थी, तब ये इमोशंस नहीं थे आपके? तब तो इंसानियत मुख्तलिफ पैराए में थी। जरा उसको बताएं जरा। बिल्कुल आपके साथ सियासत में इंडल्ज नहीं करूंगा। उनकी वालदा हयात थी, आपके वालिदैन को अल्लाह ताला सलामत रखे। मैं बिल्कुल इस पे सियासी बात नहीं करना चाहता। मैंने अपना लेट्स मूव ऑन, इससे आगे बढ़ते हैं। ये बात की बात है, मैं आगे मैं आपसे पिछली दफा जब वो कैबिनेट के इजलास को ऐड करती थी, बसरा साहब एक मिनट रुकिएगा, बसरा साहब एक मिनट रुकिएगा। तार साहब ये बताइएगा, आपकी सागदार साहब से बात हुई है? उनका जो शेल्टर होम बना दिया, बिल्कुल जी, क्या बात हुई आपकी? वो कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं? देखिए बात ये है कि मुझे ये बताया जाए कि 100 तरह के घर जो हैं वो रोज सीज भी होते हैं, फ्रीज भी होती हैं प्रॉपर्टीज, ऑक्शन भी होती हैं। हुकूमत ने कितने डिफॉल्टर और कितने लोगों के घरों को पनाहगाह में तब्दील किया है? ये सियासी इंतकाम की इंतहा है कि ये सिंबॉलिकली किया है, सिंबॉलिकली सियासी इंतकाम नहीं है, सिंबॉलिकली किया है कि जितना बड़ा चोर होगा उसके ऊपर लायबिलिटी उतनी ज्यादा है। और दूसरी बात यह है कि जब 1999 में मुशर्रफ दौर में 180 बटल टाउन जो मियां मोहम्मद शरीफ के नाम प्रॉपर्टी है, उसको भी एक ओल्ड एज होम में कन्वर्ट किया गया था। वो कोर्ट से वापस की हुकूमत। आपकी आवाज़ नहीं आ रही, शायद राब्ता हमारा मुनक़ता हो गया डॉक्टर साहब से। अच्छा, हमारे साथ इस वक्त खावर साहब भी मौजूद हैं। खावर साहब भी बताइएगा, मरियम नवाज का केस किस हद तक सारा प्रोग्राम तो आपने उनको दे दिया, तो खावर साहब ब्रेक से पहले आपसे ही गुफ्तगू हो रही थी। आप ऐसी बात तो ना करें यार बसरा साहब। देखिए वो सारी बात जो कर गए असल में तो उनको नून लीग का मौक़िफ़ लेना पड़ता है ना, आप वन साइडेड शो नहीं होता ना। मैं आपको इसलिए लिया ना। नहीं, मैं ये वक्त जो है ये उस्मान साहब को देने को तैयार हूं। नहीं, बसरा साहब से मैंने बात की थी, दिल खोल के बात की। नेशनल टेलीविजन के ऊपर आप बिठा लेते हैं, आप पूछते हैं जी बताएं इसहाक डार साहब मद्देज़ल्ला ने क्या फरमाया है? वो क्या फरमा रहे थे? जो खुद इश्तहारी हैं, जो पाकिस्तान की आइन को कानून को मतलूब हैं, अदालतें उनको ढूंढती फिरती हैं, वज़ीर आज़म के जहाज़ में बैठ के चोरी भागने वाले इश्तहारी से आप पूछ रहे हैं बताएं उनसे आपकी क्या बात हुई थी? इसलिए तो लोग टेलीविजन पे आके कहते हैं कि आप चोरों को प्रमोट करते हैं। अरे बसरा साहब, आप इसको टेलीविजन को बीच में क्यों लेकर आते हैं? मेरा काम है आपकी गुफ्तगू भी सुनना, सामने वाले की गुफ्तगू भी सुनना। टेलीविजन पे ऑफेंड ना हो। नहीं, मैं ऑफेंड नहीं हो रहा, लोग कहते हैं मैं अगर नून लीग की बात करूंगा तो मैं नून लीग का रिप्रेजेंटेटिव लूंगा ना। गाँव से लोग चोरी के इल्जाम में चले जाते थे, अब चोर टेलीविजन पे आके बैठ जाते हैं। वो ना बैठे तो उनके नुमाइंदे आके बैठ जाते हैं। आप लोग तो मेरा सुनना हक है ना, उनका कहना हक है, उनका सुनना हक है। आप काम ऑन द टेलीविजन नहीं, टेलीविजन पर आके वो अपनी बात भी करेंगे, आपकी बात भी करेंगे। आपने जितनी महंगाई की बात की, मैंने आपकी बात सुनी, मैंने कोई क्रॉस नहीं किया। हालांकि मैं आपको खैर खुद कह रहा था, हमने क्यों ना भाईजान जी, हम इश्तहारी हैं कोई? अगर मैं इश्तहारी हूं तो बताएं। मैंने उनसे पूछा है, मैं सिर्फ इनसे पूछा आपकी सागदार से बात हुई, आपने उनसे कहा जी इश्तहारी। बसरा साहब एक मिनट रुकना, देखें मैंने जो सवाल करना है वो मैंने डिसाइड करना है कि मैंने क्या सवाल करना है। मैंने उनसे, इसके वाले साहब साइकिलों की दुकान से उठ के अरबों खरबों हो गया। अरे सर बसरा साहब, लेट मी क्लियर माई सेल्फ। टेलीविजन पे चलाते हैं क्लियरली, जो भी सवाल करना है सर मैंने करना है और मुझे ये हक हासिल है कि मैं किससे क्या सवाल करूं। तो प्लीज सर, दुख तो हमें होता है ना जी। सर दुख होता है सर, आपसे जो सवाल करता है उसका दुख भी दूसरे को होता है। अच्छा सर आगे बढ़ते हैं कि रोटी नहीं मिल रही। खावर साहब ये बताइएगा, स्ट्रांग है केस मरियम नवाज का, अदालत में उनको इजाजत मिल जाएगी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से नाम निकालने की? देखिए बात ये है कि एग्जिट कंट्रोल का एक पूरा एक लॉ मौजूद है, उसके आगे रूल्स मौजूद हैं और उसके अलावा भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट्स के भी फैसले मौजूद हैं जिसमें जो वजारत दाखिला या काबीना ने किसी का नाम अगर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट नहीं निकाला तो उस पर जुडिशल रिव्यू जो है उसकी मिसालें मौजूद हैं।
उसमें एक अयान अली का केस है, एक बड़ा मशहूर रिपोर्टेड केस है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो जुडिशल रिव्यू में उनका नाम एग्जिट कंट्रोल से निकाला था। तो उसमें कोर्ट के सामने यही चीज़ें पेश नज़र होंगी कि वो उनके क्या ग्राउंड्स हैं या उनके एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने के क्या ग्राउंड्स थे, और उसको निकालने के लिए जो रिप्रेजेंटेशन डिक्लाइन हुई है और वो जो हाई कोर्ट में उन्होंने जो अपने बुनियादी हकूक़ का जो वो जो है उसको प्रेस इनटू सर्विस किया है, वो कितनी उससे मुताबिकत रखता है उस दूसरे फैसलों से। तो ये भी कोई ऐसी अचंभे वाली बात नहीं होगी कि अगर हाई कोर्ट उनको वन टाइम जो है वो परमिशन दे दे, चांसेस हैं, मतलब आपको लग रहा है चांसेस हैं निकालने के लिए, इसके चांसेस हो। उसकी वजह यह है कि इसकी पहले मिसालें मौजूद हैं कि वो अगेंस्ट हैवी श्योरिटी जो है वो ऐसी इजाज़त दे सकते हैं और उसकी पहले से अदालती नज़ायर मौजूद हैं। अच्छा तारड़ साहब ये बताइएगा, डॉक्टर साहब कब आ रहे हैं वापस? उनकी हालत बेहतर लगती है तबीयत के हवाले से, वो रोड पे जब घूमते हैं तो वीडियो के सामने आ रही होती है तो बेहतर लग रहे होते हैं, तो उनको फिर इजाजत क्यों नहीं वापस आने की? जिस दिन जहांगीर तरीन, खुसरो बख्तियार, परवेज खटक और महमूद खान गिरफ्तार हो जाएंगे, डॉक्टर साहब वापस नहीं सर, ये गलत बात है ना। मैं तो आपसे सिर्फ डॉक्टर साहब की बात कर रहा हूँ ना, मैं आपसे डॉक्टर साहब की बात कर रहा हूँ। गिरफ्तार हो जाएंगे महमूद खान, जहांगीर। अरे यार बसर साहब एक मिनट आप रुक जाइए ना, मुझे बात तो करने मुश्ताक चीनी पकड़ा गया। यकतरफा एहतसाब का एक प्रोसेस है इस मुल्क के अंदर जो फिलहाल राइज है, और आपको अदालतों में भरोसा नहीं है? नहीं डॉक्टर साहब आप मुझे अदालत जमानतें दें, फिर भरोसा है इनको। डॉक्टर साहब को अदालत में भरोसा नहीं है? भरोसा है अदालत के ऊपर। अच्छा डॉक्टर साहब को अदालतों में भरोसा नहीं है? अदालतों में भरोसा और नहीं है? वन साइडेड केसेस बनाए जाएंगे सर मुझे ऐसा लग रहा है आप ये कह रहे हैं कि उनको भरोसा नहीं है। गिरफ्तारियां शुरू हो जाएंगी, अकाउंटेबिलिटी रेफरेंसेस जो पेंडिंग है उनमें, तो डॉक्टर साहब वापस आ जाए। आपको लग रहा है डॉक्टर साहब को नहीं है भरोसा यहाँ पे, क्योंकि आप कह रहे हैं एकतरफा एहतसाब हो रहा है? देखिए यकतरफा एहतसाब इसलिए है कि अगर आप अपनी असेंबली देख लें तो जो ट्रेजरी बेंचेस हैं वो सारी सीटें खाली हैं, क्योंकि आधे रहनुमा जो है वो अंदर हैं। और दूसरी तरफ देखा जाता है कि 100 अरब का BRT है, कोई आंख उठा के नहीं देखता, और उसकी इंक्वायरी इतनी डिले की जाती है कि उनको इनेबल किया जाए कि वो सुप्रीम कोर्ट से स्टे ले लें, कभी एक स्टे कभी दूसरा स्टे। उसके बाद मुझे बताइए मालम जब्बा की इंक्वायरी का क्या बना? अभी आपने चीनी जो की है एक्सपोर्ट, उसमें जहांगीर तरीन साहब, हुमायूं अख्तर खान साहब और उसके साथ खुसरो बख्तियार साहब की मिलों ने वो एक्सपोर्ट की है। आपने चीनी पे सब्सिडी दी, वो किसके कहने पे दी? अच्छा सर वाइंड अप करना है मुझे, बस एक सवाल फिर मैं बसर साहब की तरफ जाऊंगा, नाराज हो जाएंगे दोबारा वो, लेकिन बस मुझे बताइएगा आपका मामला, इसहाक डार साहब का मामला तबीयत का नहीं है, एहतसाब पर शकों को शुबात का है, बस यही है? प्लीज यस सर। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत मतलब आप ही कह रहे हैं मार्क्स हैं सिलेक्टिव तबीयत का नहीं है। वरना अगर अभी फिलहाल ये नैब जो है ये अक्रॉस द बोर्ड कर रहा होता अकाउंटेबिलिटी, तो इस तरह आप ये ना सुनते कि जुल्फी बुखारी की इंक्वायरी यकदम क्लोज हो। चलें, एहतसाब पर आपको शक व शुबात है, इस वजह से नहीं आ रहे हैं, आप ये कहना चाहते? अच्छा लास्ट मिनट है, मैं जरा बसर साहब की तरफ चले जाऊं। बसर साहब आप बताइएगा, वो उन्होंने साफ कह दिया है कि जब तक ये लोग गिरफ्तार नहीं होंगे वो वापस नहीं आएंगे, एहतसाब एक तरफा हो रहा है। सलमान, आज आपके प्रोग्राम के अंदर जो तारड़ साहब की गुफ्तगू है ना, ये इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए काफ़ी है कि मुस्लिम लीग नून जिस ग्रुप का नाम है, असल में ये इंसाफ होने पे बिलीव नहीं रखते हैं। आज इसको बेशक आप अपने खबरों के अंदर ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पे चलाएं कि मैं आज ये समझ रहा था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, आज तक मैं सच बता रहा हूं जुड़ा हुआ। इन्होंने कहा कि उनका तबीयत से कोई मामला नहीं जुड़ा हुआ, ये बिल्कुल नौसरबाज हैं। एक ज़माने में फिल्में चलती थी हांगकांग के ठग, ये हांगकांग के ठगों से अगली फिल्में हैं। ये देखिए कि यहाँ से भागे हुए हैं कि हमारी तबीयतें ठीक नहीं है, वो वहाँ पे जाकर कह रहे हैं सो मच, मेरे पास टाइम की किल्लत है, टाइम खत्म हो गया। बसरा साहब बहुत शुक्रिया आपका, शाखवर साहब बहुत शुक्रिया आपका, अब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम मुलाहिजा किया, अपनी आरा से बहुत शुक्रिया आगाह कीजिएगा। अपने मेज़बान सलमान मिर्ज़ा को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।